وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق فله أجران رواه مسلم في كتاب فضائل القرآن. مسلم شریف کی حدیث ہے, راوی یہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں, وہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الماہر بالقرآن, قرآن میں مہارت رکھنے والا, قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھنے والا, قرآن کو بہتر انداز میں پڑھنے والا, الماہر بالقرآن, قرآن کو اپنی زندگی کا مقصد بنانے والا, قرآن کے فن کو حاصل کر کے قرآن کی تلاوت کرنے والا, مع السفرۃ الکرام البررۃ, کل قیامت کے روز بزرگ فرشتوں کے ساتھ ان کا حشر ہوگا. کتنا بڑا مقام ہے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.